السلام عليكم جايز. آج میں وائٹ کلر ڈراپ ہے میرے پاپا لے آتے ہیں. ہم میں فریش ہو گئی ہوں. اب میں نے یہ وائٹ کلر کا فراک پہنا. دیکھو کتنا پیارا ہے. ہے گندی لگی لی ہے. اور اب میں تم کی گاڑی میں نہا بھی گیا جلدی بھی میلا اور میں نے دلس پہنا देखिए. अब फिर से रोने लगी है. देखिए कितनी प्यारी शक्ल है इसकी. ले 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 ले. خود اپنے آپ بہت پیاری ہے. دیکھو دیکھو پورتی کر دو. ہاں جلدی روٹی بنائی ہے. میں اپنے بہن بھائی کو بھی کھلا رہی ہوں. حسبي ربي جل.
آقا بہت تارا ہے ظلم میں کن نے ان پر